عطاق قدموں میں ہو دائم حضوری یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ خلوت کا عنایت ہو اگر ایک لمحہ اپنی خاص خلوت کا مجھے ایک عرض کرنی ہے ضروری یا رسول اللہ مجھے رسول اللہ عطا قدموں میں ہو دائم حضوری یا رسول اللہ ہے اپنا قابلِ برداشت دوری یا رسول اللہ اجازت چشمانِ تر سے بھی بیان کر لوں اجازت ہو تو کچھ چشمانِ تر سے بھی بیان کر لوں ابھی ہے داستانِ غم ادھوری رسول اللہ ابھی ہے داستان غم ادھوری یا رسول اللہ عطا قدموں میں ہو اگر ہو جائے پوری یا رسول اللہ ظہیر عزت اگر ہو جائے پوری یا رسول اللہ عطا قدموں میں ہو پاتی ہے دل فرقت
ताकि नाश बुरी या रसूल अल्लाह दिले फुरकत सदा की नाश बुरी या रसूल अल्लाह अता कदमों में होना शशकों से तर है रहम फरमाओ दमे रुख सत नफी शशकों से तर है रहम फरमाओ खुदारा एक झलक हल्की सी नूरी या रसूल अल्लाह खुदारा एक झलक हल्की सी नूरी या रसूल अल्लाह अता कदमों